السلام علیکم دوستوں، میرا نام ہے عتیق اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل عتیق شاہ۔ دوستو آج میں آپ کو بتاؤں گا کہ بینک آف پنجاب کی جو موبائل ایپس ہے اس کے ذریعے آپ کیسے کسی کے جیز کیش اکاؤنٹ میں یا اپنے جیز کیش اکاؤنٹ میں پیسے کیسے ٹرانسفر کرتے ہیں۔ تو چلے سٹارٹ کرتے ہیں۔ اس کے لیے سب سے پہلے تو میں اپنی بی او پی موبائل ایپس جو ہے نا اس کو اوپن کروں گا۔ جی میں لاگ ان ہو گیا اپنے بی او پی موبائل ایپس ہے اس میں۔ یہاں سے ہم سب سے ٹرانسفر میں، یہاں سے ہم ایڈ بینیفٹ انکری، ٹھیک ہے، اس کو کریں گے۔ یہاں سے ہم ایڈ بینک فنڈز ٹرانسفر، یہ ٹھیک ہے، بینک کا نیم اپنا، یہاں پہ ہم آئیں گے، یہاں سے ہم جائیں گے ایزی پیسہ ٹرین، یہ دیکھیں موبلنگ بینک جیز کیش، اس پہ جانے جائیں گے، ٹھیک ہے۔ یہاں پہ ہم اکاؤنٹ نمبر وہ دیں گے جیز کیش کا جو ہوگا، زیرو 302 57 8 33 74، ٹھیک ہے۔ نیم ایم یو ایچ اے محمد اشرف، محمد اشرف، ٹھیک ہے، یہ ہم نے لکھ دیا اور اب ہم کریں گے نیکسٹ۔ یہ دیکھیں، ٹھیک ہے، وہ کنفرم ڈیٹیلز جو ہے نا وہ آ گئی ہے، یہ ہم کنفرم کر دیں گے۔ اب ہم دوبارہ جو ہے نا وہ اسی میں جائیں گے ٹرانسفر میں، اب انٹر بینک فنڈز ٹرانسفر، اب ہم تیسرے نمبر والی جو آپشن ہے اس کو اوپن کریں گے۔ اس میں یہ دیکھیں محمد اشرف، ٹھیک ہے، اس کے بعد حسن شاہ، اور بھی کافی اس میں ہیں ایڈ اکاؤنٹ، لیکن ہم محمد اشرف والے کو اس میں کریں گے۔ اچھا جی، یہاں پہ یہ دیکھ رہے ہیں اماؤنٹ، یہاں پہ 1 لاکھ سے لے کے 2.5 لاکھ تک آپ جو ہے نا ٹرانسفر کر سکتے ہیں، ٹھیک ہے۔ میں اس پہ کروں گا 5000، یہاں سے ہم ادرس، ٹھیک ہے، اور محمد اشرف، چلیں جی، یہ جو ہے نا ایسے ہی آپ جو ہے نا، دوبارہ میں آپ کو تھوڑا سا بتا دیتا ہوں، یہاں ٹرانسفر میں جائیں، یہاں سے ایڈ جو ہے نا پہلے والا جو آپشن ہے اس کو آپ کلک کریں، یہاں پہ آپ دوسرے نمبر پہ جو
آپشن ہے وہاں پہ جا کے آپ جو ہے موبائل پن کیش جیس کیش ٹھیک ہے یہاں پہ اکاؤنٹ نمبر دیں آپ تیس نمبر پہ آ کے نک نیم دیں جو بھی ہے نیکسٹ کر دیں ٹھیک ہے یہ آپ کا ایڈ ہو جائے گا پھر آپ بیک آئیں دوبارہ انٹر بینک فنڈس ٹرانسفر میں چلے جائیں یہاں پہ جو ہے نا وہ آپ کا جو اکاؤنٹ ایڈ کیا ہوگا وہ شو ہو جائے گا اس کو کلک کریں یہاں پہ اماؤنٹ لکھیں یہاں پہ ادر کو کریں اور نیکسٹ کر دیں تو آپ کا جو ہے نا وہ ٹرانسفر ہو جائے گا تھینک یو اللہ حافظ میری اس ویڈیو کو لائک کریں شیئر کریں اینڈ میرے چینل کو سبسکرائب کریں